السلام علیکم، میں محمد راشد، تو سن دیکھنے پاؤ میرا فیس بک پیج راشد علی ٹی وی۔ میں امید کرنا تو سن سارے ٹھیک ٹھاک ہو سو۔ اج نہ مزے دار تے چٹ پٹا وی لوگ شروع کرن تو پہلو ویڈیو کو لائک تے پیج کو فالو ضرور کر دیو۔ تے ہن شروع کرنے اج نہ مزے دار وی لوگ۔ سنا کے لئی پے دھنرا عوام کو کے لئی پے، کس نا کام ہے؟ اچھا جی، کار نا ریڈییٹر نا کام ہے۔ ہاں اس نا مسئلہ کے اچھا گڈی گرم تھی ہے تے صفائی کرنی ہے اس میں۔ کتنی ٹائم میں تیار تھی ویسی؟ کتنی ٹائم لگ ویسی تیار تھن تے؟ اچھا ویور تھوڑے سامنے گیٹ تیار تھینا پہ استاد لگے ان کام تے۔ استاد جی کیسے پڑھنی پی استاد؟ اچھا لوڈر ہے، اچھا لوڈر بننا پہ استاد۔ اچھا ٹوٹ گیا، ویلڈنگ تھی نہیں پی ہونا؟ یہ گیس ویلڈنگ کے علاوہ نہیں تھی نا اور کوئی ویلڈنگ؟ اچھا جی، ہاں